डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मोहम्मद ज़फ़र इकबाल, फैकल्टी ऑफ एजुकेशन अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको इस प्रोग्राम में वेलकम करता हूँ। आज का प्रोग्राम कोर्स कोड 6407 क्लासरूम असेसमेंट से मुतल्लिक है और आज का प्रोग्राम यूनिट नंबर 8 से है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसीज़ कौन कौन सी हैं और वेरिएबिलिटी के कॉन्सेप्ट को भी आज हम डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, हमने पिछले प्रोग्राम में इसी यूनिट से, यूनिट नंबर 8 से मेजरमेंट स्केल्स की बात की थी, जिसमें हमने 4 टाइप के स्केल्स पढ़े थे: नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल और रेशो। इन स्केल्स का भी बेसिकली लिंक है मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी और वेरिएबिलिटी के साथ। इन मौज़ूआत पे बात करने के लिए आज हमारे साथ हमारी एक्सपर्ट मौजूद हैं डॉक्टर अफशान हुमा। मैं डॉक्टर साहब आपको इस प्रोग्राम में वेलकम करता हूँ। डॉक्टर साहबा जो हैं वो एप्सल की इंचार्ज हैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में और दर्स व तदरीस के साथ काफ़ी सालों से वाबस्ता हैं और स्टार हैं हमारी फैकल्टी की। तो डॉक्टर साहब, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि आप ये बताएं कि अक्सर हमारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं इस चीज़ के ऊपर कि रॉ डाटा और इंफॉर्मेशन में जब भी वो लर्न करते हैं तो वो इसमें कंफ्यूज होते हैं। तो ये रॉ डाटा और इंफॉर्मेशन में क्या फ़र्क है, ये ज़रा हमारे स्टूडेंट्स को आज एलेबोरेट कर दें। देखें, जो लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया रॉ डाटा, रॉ का लफ्ज़ बजाते खुद बता रहा है कि ये ऐसा डाटा है, ऐसा डाटा सेट है जिस पे अभी किसी किस्म का कोई ट्रीटमेंट नहीं किया गया। मैं किसी क्लास में एक टेस्ट लेती हूँ या मैं कहीं एक सर्वे कंडक्ट करती हूँ, तो इस सर्वे के नतीजे में या इस टेस्ट के नतीजे में जो बेसिक स्कोर्स मेरे पास आ रहे हैं, ये मेरा रॉ डाटा है। ठीक है, अभी तक मैंने इससे कोई मीनिंग ड्रॉ नहीं किए और मैंने इसको कोई ट्रीटमेंट भी नहीं दिया। जब ये इस फॉर्म में है और सिर्फ मैंने रिकॉर्ड किया है, तो दिस इज माय रॉ डाटा। एज सून एज मैं इस पे किसी किस्म का ट्रीटमेंट करती हूँ, और ट्रीटमेंट से मुराद ये भी हो सकती है कि मैं इसको क्लासीफाई करती हूँ, ठीक है, या मैं इसको टेबुलेट करती हूँ, या मैं इसको ग्राफ की सूरत में रखती हूँ, तो रखने का कोई मकसद होगा। ठीक है, मकसद क्या होगा? मकसद होगा टू इन्फर सम इंफॉर्मेशन। जब वो इन्फर होगी इंफॉर्मेशन इससे, इस डाटा से, तो दैट वुड बी कॉल्ड इंफॉर्मेशन। जब तक ये रॉ स्कोर्स हैं या रॉ डाटा सेट है, तब तक ये रॉ है। एंड ड्राइंग मीनिंग आउट ऑफ इट, व्हेनेवर आई एम ड्राइंग मीनिंग आउट ऑफ इट, नाउ इट कन्वर्ट्स इनटू इंफॉर्मेशन। तो हम ये कहेंगे कि किसी भी रॉ डाटा को अगर किसी प्रोसीजर के तहत हम अगर किसी प्रोसीजर में से गुजार देंगे तो वो इन्फॉर्मेशन बन जाएगी। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने स्टूडेंट्स की मेरे ख्याल है क्लैरिफिकेशन होगी इस बात पे। अच्छा, एक और टर्म यूज़ की जाती है, ये हम यूज़ करते हैं कि ग्रुप डाटा है और अनग्रुप डाटा है। इसमें भी हम कंफ्यूज रहते हैं कि क्या है, इसको भी जरा डाटा। अब मेरे पास, जब मैंने कहा कि रॉ स्कोर्स आ गए, ठीक है, उस रॉ स्कोर को मैं मुख्तलिफ ग्रुप्स में डिवाइड कर लेती हूँ। फर्ज करें मैंने एक क्लास का टेस्ट लिया और उसमें 30 बच्चे हैं। अब 30 बच्चों के स्कोर्स आ गए और वो मुख्तलिफ रेंज में आ गए। किसी ने 0 to 20 स्कोर के दरमियान कुछ बच्चे आ गए, कुछ इसमें आ गए। जब मैं इसकी क्लासेस बना के और उसके सामने ये इन्फॉर्मेशन देनी शुरू कर देती हूँ कि किस ग्रुप में कितने लोग फॉल कर रहे हैं या कितने स्कोर फॉल कर रहे हैं। अब ये सिंपल स्कोर नहीं रहा। ठीक है, स्कोर्स की मैंने क्लासेस बना दी और उसके सामने मैंने क्या दे दिया? फ्रीक्वेंसी दे दी, यानी कितने लोग या कितने स्कोर्स इस ग्रुप में फॉल कर रहे हैं। अब ये ग्रुप्ड हो गया है, यानी क्लासेस की शक्ल में ग्रुप्स बन गए और उसके सामने उसकी तादाद आती जा रही है। इस फॉर्म में जब भी हम डाटा प्रेजेंट कर रहे होते हैं, और ये सिर्फ प्रेजेंटेशन है, अभी मैंने डाटा को और कोई ट्रीटमेंट नहीं दिया, जब हम प्रेजेंट इस फॉर्म में करते हैं तो हम इसको ग्रुप डाटा कहते हैं और इससे बजाते खुद एक इन्फॉर्मेशन आ रही है। बिल्कुल सही है कि इन क्लासेस में कितने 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 स्कोर्स फॉल कर रहे हैं या कितने कितने केसेस फॉल कर रहे हैं या कितने इंडिविजुअल्स फॉल कर रहे हैं। यानी जब तक हमने ग्रुप नहीं बनाया तो वो रॉ डाटा है, वो अनग्रुप्ड है, और जब हमने उसके ग्रुप कर दिए, उसकी क्लासेस बना दी, तो वो ग्रुप डाटा होगा। और भी ट्रीटमेंट हो सकता है, जो भी हम आगे देखेंगे। अनग्रुप डाटा का भी ट्रीटमेंट हो सकता है, ठीक है, उससे भी इंफॉर्मेशन ड्रॉ हो सकती है। लेकिन ये एक तरीका है इंफॉर्मेशन ड्रॉ करने का कि हम उसको ग्रुप्स में कर देते हैं। ठीक है, डॉक्टर साहब ये बताएं कि ये सेंट्रल टेंडेंसी का जो कॉन्सेप्ट है, क्योंकि हम मीन, मीडियन, मॉड तो हम पढ़ते हैं और स्टूडेंट सॉल्व भी करते हैं क्वेश्चन उसके, लेकिन ये सेंट्रल टेंडेंसी है क्या? ये इसका कॉन्सेप्ट क्या है? मैं डेफिनेशन से आपको शुरू करना चाहूँगी। जिम फ्रॉस्ट की एक डेफिनेशन है जो कि बड़े अच्छे तरीके से इस कॉन्सेप्ट को बताती है कि इट इज़ अ मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी इज़ अ समरी स्टैटिस्टिक दैट रिप्रेजेंट्स द सेंटर पॉइंट ऑफ अ
ٹپیکل ویلیو آف ڈیٹا سیٹ. اب کیا ہو رہا ہے, ہم اسی ایگزامپل کو لے کے آگے بڑھتے ہیں. میں نے بچوں کا ٹیسٹ لیا اور بچوں کے ٹیسٹ میں میرے پاس ان کے سکورز آ گئے. اب میں یہ دیکھنا چاہ رہی ہوں کہ جو 30-40 بچوں کا گروپ ہے ان کی سینٹرل ٹینڈنسی, سینٹرل یعنی درمیان کی, اور ٹینڈنسی مطلب ان کا ٹرینڈ کیا ہے, ٹھیک ہے, یعنی ایک درمیانے طبقے کا ٹرینڈ کیا ہے میرے بڑے گروپ میں. ٹھیک ہے, تو اس کی جو اسٹیٹسٹیکل میئر ہے اس کو ہم سینٹرل ٹینڈنسی کہتے ہیں. اس سے مجھے پورے گروہ کا ایک درمیانہ ٹرینڈ نظر آ جاتا ہے سینٹرل ٹینڈنسی میں. اور اسٹیٹسٹکس میں اس کی مختلف طریقوں سے ابھی ہم دیکھیں گے کہ مین ہے, میڈین ہے, موڈ ہے, کس کیس میں ہمیں کس طرح کی سینٹرل ٹینڈنسی. کیونکہ میں وہ یہی سوال میرا یہ تھا کہ میئر آف سینٹرل ٹینڈنسی وہ کتنی ٹائپس کی ہے؟ وہ تین بیسک ٹائپس ہیں اس کی, جس میں ہم ان کو مین, میڈین اور موڈ کہتے ہیں. آپ نے شروع میں بڑے اچھے طریقے سے اس کو ریلیٹ کیا کہ جب بھی ہمارے پاس ریشو یا انٹرول اسکیل میں ڈیٹا موجود ہوگا تو ہم مین کیلکولیٹ کر رہے ہوں گے. اس کو بھی ابھی ہم ایگزامپلس کے ساتھ ایلیبوریٹ کر لیں گے. میڈین کب کر رہے ہوں گے, موڈ کب کر رہے ہوں گے. یہ 3 طرح کی میجرز ہوں گی. ان کے طریقے بھی ڈفرینٹ ہیں اور ان کے میننگ بھی ڈفرینٹ ہیں. یہ آلٹرنیٹیولی یوز نہیں ہو سکتے. ایک بڑا مسکنسیپشن پایا جاتا ہے کہ اچھا تینوں میں سے کوئی بھی نہیں. بیسکلی آپ کا ریسرچ کویسچن یا آپ کا آبجیکٹیو کیا ہے, آپ نے اس میں سے انفارمیشن کیا ڈرا کرنی ہے, دیٹ وڈ ٹیل یو کہ آپ کو مین چاہیے, میڈین چاہیے یا موڈ چاہیے. صحیح ہے, یہ بڑی اچھی آپ نے ویسے بات کر دی کہ ریسرچ کے آبجیکٹیوز پہ میٹر کرتا ہے کہ آپ کا ورب کون سا یوز ہوا ہے, اس کے اکارڈنگلی آپ نے میڈین کی طرف جانا ہے یا مین کی طرف جانا ہے یا موڈ کی طرف جانا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ مین سے کیا مراد ہے, اس کو ذرا ایلیبوریٹ کریں. مین سے انگلش میں ایک بڑا غلط مراد بھی ہوتی ہے, وہ نہیں لینی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہ وہ مین ہے جو کہ ایک مین ویلیو, یعنی سادہ لفظوں میں جس کو ہم کہا کرتے تھے ایوریج. ٹھیک ہے, ایوریج سے مراد یہ ہوتی ہے کہ پورے گروپ کے تمام سکورز ظاہر ہے کہ اسپریڈ آؤٹ ہوئے میں ہوں گے. کچھ بچے کم سکور لیں گے, کچھ زیادہ لیں گے, کچھ لوگ ہائی سکور کر رہے ہوں گے, کچھ لو سکور کر رہے ہوں گے, اور کچھ درمیان میں ہوں گے. ہم نے ایک سینٹرل ٹینڈنسی لینی ہے تو اس کا ایک سادہ ترین طریقہ, اور مجھے لگتا ہے یہ اولڈسٹ وے آف کیلکولیٹنگ ایوریج ہے, کہ آپ تمام سکورز کو ایڈ کریں اور جتنے کیسز تھے یا جتنے انڈیویجولس تھے اس سے ڈیوائڈ کر دیں. اب یہ ہمارے پاس ایک چھوٹا سا ڈیٹا سیٹ ہے ہمارے سامنے جس میں 9 ویلیوز ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ 9 ڈفرینٹ سکورز ہیں. ہم نے 9 کے 9 سکورز کو ایڈ کرنا ہے, اس کو ڈیوائڈیڈ بائی 9 کرنا ہے. دا ویلیو وی گیٹ از دا سینٹرل ٹینڈنسی. وہ ایک درمیانی سی تعداد مقدار ہوگی جو بتائے گی کہ اس پورے گروپ کی سینٹرل ٹینڈنسی کیا تھی یا ایوریج سکور کیا. بالکل صحیح ہے. جب میں اس کو دیکھتی ہوں اپنے ایجوکیشنل سینیریو میں, تو میں کیونکہ ہم ٹیچنگ سے وابستہ ہیں تو مجھے ہمیشہ یہ لگتا ہے کہ فار اے ٹیچر اینڈ فار اے ریسرچر دس از ون آف دا ویری بیسک انفارمیشن دیٹ وی نیڈ, کہ میری کلاس کا ایک ایوریج سکور کیا چل رہا ہے یا کسی بھی سبجیکٹ میں میری کلاس کا ایوریج سکور کیا چل رہا ہے. صحیح ہے. سو مین ول گیو می اے سینٹرل سکور. صحیح ہے. اچھا یہ جو ایگزامپل ہے یہ تو ان گروپ ڈیٹا کی ہے, گروپ ڈیٹا کی بھی کوئی اس طرح ہم بنا سکتے ہیں؟ بالکل. گروپ ڈیٹا میں مین کا فارمولا سلائٹلی چینج ہو جائے گا. پہلے تو ہم نے کہا کہ آپ سم کریں ڈیوائڈیڈ بائی n یعنی نمبر آف کیسز کر دیں. اب ایک چھوٹی سی ڈفرینس جو آتا ہے وہ یہ آتا ہے, ابھی ہم نے گروپ ڈیٹا دیکھا تھا. گروپ ڈیٹا ایسے ہے کہ ایک طرف کلاسز بنے ہوئے, اس کے بعد ان کی فریکوینسیز دی ہوئی ہیں. اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ مڈ پوائنٹ نکال لینا ہے ہر کلاس کا. ٹھیک ہے, مڈ پوائنٹ کا ایک تیسرا کالم بن جائے گا. آپ فریکوینسی اور مڈ پوائنٹ کو آپس میں ملٹیپلائی کر کے جو آخری سکور آئے گا وہ آپ ایڈ کریں گے. پہلے ہم کیا کر رہے تھے, را سکور کو ایڈ کر رہے تھے. ٹھیک ہے, اب ہم فریکوینسی کو مڈ پوائنٹ سے ملٹیپلائی کر کے ان کو ایڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ان پروڈکٹس کو ایڈ کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے دس از سمیشن آف x into f, یعنی مڈ پوائنٹ انٹو ایف. ٹھیک ہے, اینڈ ڈیوائڈیڈ بائی اگین دا ٹوٹل نمبر آف کیسز جو کہ ٹوٹل فریکوینسی ہوگی. جب آپ اس سے ڈیوائڈ کریں گے اگین یو ول گیٹ دا سینٹرل ٹینڈنسی ان ٹرمز آف مین. یس, ایک بڑی اس مین کے حوالے سے جو بات کی جاتی ہے وہ کہتے ہیں آؤٹ لائرز اس کو افیکٹ کرتے ہیں. اور بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ کلاس ہے, اس میں ساری کلاس کا جو سکور ہے وہ 40 سے لے کے 60 نمبروں تک آ رہا ہے, اور
4 اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جنہوں نے 100/100 اسکور کر دیا ہے، لیکن جب سب کا مین کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ مین آتا ہے 80 کے قریب. اب وہ 80 کلاس کا ریپرزنٹیٹیو نہیں ہوتا، تو ایسا بھی ممکن ہے کہ مینس جو ہے وہ آؤٹ لائر سے افیکٹ ہوتے ہیں. بالکل، جب بھی ہم کوئی اسٹیٹسٹکس پڑھ رہے یا پڑھا رہے یا ان کو سمجھ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اس کی ویکنیس ساتھ سمجھ میں آنی چاہیے. اور یہ جو چیز ابھی آپ نے اسٹیٹ کیا ہے، دس از اے ویکنیس آف دس اسٹیٹسٹک، کہ اگر گروپ ایسا ہے جس میں تمام لوگ ایک جگہ کلسٹر ہو رہے ہیں لیکن 2 یا 3 یا 4 آؤٹ لائرز ہیں، ٹھیک ہے، پھر ہمارے پاس کچھ ٹیکنیکس ہوتی ہیں جو فردر انالیسز میں، اور میرا خیال ہے اس کورس میں آگے جا کے شاید بچے پڑھیں گے بھی، جس کو ہم گرافکلی بھی اور اسٹیٹسٹکلی بھی انالائز کر لیتے ہیں. ہم باکس پلاٹ کی صورت میں یا ان صورتوں میں ہم آؤٹ لائرز کو بالکل ایکسٹریمس کو آئیڈینٹیفائی کر کے سپریٹ کر لیتے ہیں. درمیان کی رینج میں جو اسکور آ رہا ہوتا ہے اس کا مین کیلکولیٹ کر لیتے ہیں، لیکن دیٹ از ناٹ را ڈیٹا مین، ٹھیک ہے، دیٹس ٹریٹڈ ڈیٹا مین، جس کے اوپر پھر ہم اسٹیٹ کرتے ہیں کہ جس میں اتنے % ہائر اچیورز اور اتنے % لو اچیورز شامل نہیں ہیں. ٹھیک ہے، وہ ایک ٹریٹمنٹ ہے اس ویکنیس کو دور کرنے کے لیے. اگر آپ سمپلی مین کیلکولیٹ کریں گے تو یس وہ آؤٹ لائر سے افیکٹ ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو ٹرو پکچر آف دا گروپ نہ دے، مس لیڈنگ انفارمیشن ہو سکتی. اوکے، اچھا، نیکسٹ جو ہے وہ سیکنڈ آپ نے بولا تھا میڈین، تو میڈین کے بارے میں بھی بتائیں کہ میڈین سے کیا مراد ہے؟ میڈین سے یہ مراد ہے کہ میں یہ دیکھ رہی ہوں، ڈیفینیشن اس کی یہ ہے کہ کسی بھی ڈیٹا کا مڈل پوائنٹ، ٹھیک ہے. اب ایک تو جب ہم نے مین کی بات کی نا، تو مین کام کس میں آئے گا؟ مین اس چیز میں کام آئے گا کہ اچھا انگلش کے سکورز میں سینٹرل ٹینڈنسی کیا رہی، اردو کے سکورز میں سینٹرل ٹینڈنسی کیا رہی، یعنی 2 ڈیٹا کے گروپ سیٹس بن گئے. یا سیکشن اے کے سکورز کی سینٹرل ٹینڈنسی کیا تھی، سیکشن، تو گروپس کا مین آپس میں کمپیئر کرنے کے کام آ جائے گا. ٹھیک ہے، میڈین اس کام پہ نہیں آئے گا. میڈین اس چیز کے کام میں آئے گا کہ میں نے فار انسٹنس میں نے آرڈینل اسکیل میں ڈیٹا لیا ہے، ٹھیک ہے، اور میں اس کو آرڈر ہی کرنا چاہ رہا ہوں. میں یہ دیکھنا چاہ رہا ہوں کہ ہائرارکی کیسے بنتی ہے، ہائیسٹ کون ہے، لوسٹ کون ہے، اور درمیان میں کون ہے. اور مجھے کوئی ایسی ڈیسیژن میکنگ کرنی ہے جو مجھے سینٹر میں رہنے والے اس کے اوپر تعداد کے اوپر کرنی ہے. تو میں کیا کروں گی؟ سب سے پہلے میں اپنے ڈیٹا کو ارینج کروں گی، یا اسینڈنگ آرڈر میں کر لوں گی یا ڈسینڈنگ آرڈر میں کر لوں گی، ٹھیک ہے. اور آرڈینل اسکیل میں دس از ایزیئر فار می، رائٹ. جب میں اس کو ارینج کر لوں گی، اس کے بعد مجھے دیکھنا یہ ہے کہ مڈل ویلیو کہاں آ رہی ہے. ٹھیک ہے، را اسکور میں سمپل ایز دیٹ کہ اگر آڈ نمبر کیسز ہیں میرے پاس، 9 کیسز ہیں، تو 5واں کیس جو ہوگا وہ مڈل ویلیو ہوگا. ٹھیک ہے، لیکن وہ اسٹیپ مس نہیں کرنا آرڈر کرنے کا. بالکل، یعنی آپ نے سب سے پہلے آرڈر کرنا ضروری ہے اگر آپ نے میڈین کیلکولیٹ کرنا ہے. ایگزیکٹلی. اچھا، اور اگر ایون نمبر کیسز ہوں گے تو پھر تھوڑا سا ڈفرینس آ جائے گا، پھر بیچ میں 2 ویلیوز آ رہی ہوں گی، مڈل والی 2 ویلیوز. پھر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں، کیا سکتے ہیں، آپ نے یہی کرنا ہے کہ آپ درمیان کی دونوں ویلیوز کو ایڈ کر کے ڈیوائڈیڈ بائی 2 کر لیں. سو یو ول گیٹ اے سینٹرل ویلیو بٹوین دوز 2. ٹھیک ہے، اگر یہ ایون نمبر ہوتا 13 14 دونوں درمیان میں آتے تو ہم ان کو ایڈ کر کے ڈیوائڈ کرتے 13.5 میڈین ہو جاتا. میڈین کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ جس آرڈر میں میرے پاس انفارمیشن آئی ہے اس کا سینٹر پوائنٹ کیا ہے، درمیان میں کون سا کیس فال کر رہا ہے. صحیح ہے. اوکے، میڈین کو بھی ہم گروپ ڈیٹا میں دیکھ سکتے ہیں. میڈین ان اے گروپ ڈیٹا از اگین اے لٹل بٹ ڈفرینٹ فرام را ڈیٹا، کیونکہ اب کیا ہوگا، اب آپ کے پاس وہ جس طرح ہم آپ کو ڈیٹا دکھا رہے تھے، ڈیٹا کی کلاسز بنی ہوئی ہوں گی. ٹھیک ہے، اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ڈیٹا کی جب ہم کلاسز بناتے ہیں تو آٹومیٹکلی جب ہم کلاسز بناتے ہیں ہم 0 to 10 10 to 20 20 to 30 اس طرح سے بناتے ہیں. وہ یا اسینڈنگ میں بن رہی ہوگی یا ڈسینڈنگ میں بن رہی ہوگی. ٹھیک ہے، ہر 2 صورتوں میں اب آپ مڈل کلاس نکالیں گے. ٹھیک ہے، جو درمیان میں کلاس ہے دیٹ از کالڈ میڈین کلاس. اوکے، بٹ دیٹس ناٹ میڈین. یس، میڈین کلاس جس میں میڈین کہیں چھپا ہوا ہوگا. وہ آپ نے فائنڈ آؤٹ کرنا. ہاں، وہ اب ہم اس فارمولے سے فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں. فارمولا ہے L + n/2 minus PCF divided by F into I. L کیا ہے؟ L ہے لوور لمٹ آف دیٹ کلاس جو آپ نے آئیڈینٹیفائی. فرسٹ آف آل یو ہیو ٹو آئیڈینٹیفائی دا کلاس. درمیان میں کلاس کون سی، یعنی کلاس یعنی جو گروپس بنے تھے. ٹھیک ہے، لوور لمٹ اس کی کیا ہے؟ اگر ہم 0 to 10 10 to 20 30 to 40 جا رہے تھے تو لوور لمٹ ہر کلاس کی ہے جو لوور نمبر ہے. 30 از دا لوور لمٹ، 40 از دا اپر لمٹ. ٹھیک ہے،
تو لوअर لمٹ لیں گے دیٹ از ایل, اس کا مطلب ہے اس کی ویلیو یہاں آ جائے گی. پی سی ایف میں ایک چیز چھپی ہوئی ہے, پی سی ایف پریویس کمیولیٹیو فریکوینسی. واٹ از کمیولیٹیو فریکوینسی؟ کمیولیٹیو فریکوینسی کا مطلب یہ ہے کہ اگر میں نے اسینڈنگ یا ڈسینڈنگ آرڈر میں کلاسز کی ہیں تو میں ہر کلاس کی فریکوینسی کو اگلے رو میں لکھنے سے پہلے پچھلی فریکوینسی کو اگلی فریکوینسی میں ایڈ کرتی جاتی ہوں, کمیولیشن ہوتی جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو کمیولیٹیو فریکوینسی بنتے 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 آخر میں ٹوٹل آف فریکوینسیز آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, جو آپ کی میڈین کلاس ہے اس سے پچھلی کلاس پریسیڈنگ, ٹھیک ہے, پریسیڈنگ کلاس ہے, سوری پریویس کمیولیٹیو, یس, ٹھیک ہے, ہاں اس بالکل اس سے پریویس کلاس جو ہے, جو اس سے پچھلی کلاس تھی, وہاں تک جو آپ نے کیلکولیٹ کر لی یعنی سم کر لیے. فرض کیجئے کہ 5th کلاس یا گروپ واز یور میڈین, تو 4th تک جو ایڈ ہو چکی ہے دیٹ از یور پریویس کمیولیٹیو فریکوینسی. ٹھیک ہے, دین فریکوینسی آف دا میڈین کلاس, اب کمیولیٹیو نہیں یوز ہو رہی, ایگزیکٹ فریکوینسی میڈین کلاس کی فریکوینسی کیا ہے. دین انٹرول کتنا ہے, 10 کا ہے, 5 کا ہے. اگر 0 to 10 ہے تو اس کا مطلب ہے 10 کا ہے. ٹھیک ہے, اگر 0 to 5 ہے تو اس کا مطلب ہے 5 کا. ٹھیک ہے, then size of the median class and then n is the total frequency. capital N جب بھی لکھا ہو اور small n میں اور capital N میں major difference یہ ہے کہ small n ہم mostly raw data میں use کرتے ہیں, capital N ہم use ہی تب کرتے ہیں جب frequencies add ہو کے ہمیں number of cases دے رہے ہیں, تو this is total number of cases. یہ تھوڑا سا complicated formula ہے, بچوں کو یاد رکھنے میں تھوڑی مشکل ہوتی ہے, لیکن ہماری زندگیاں بڑی آسان ہو چکی ہیں, ہمارے پاس بڑے اچھے statistical tools آ چکے ہیں جس میں ان بلڈ بھی آپ کو یہ فارمولاز مل جاتے ہیں. سو نتھنگ ٹو وری اباؤٹ کہ اچھا یہ ہر دفعہ یاد رکھنا پڑے. بالکل صحیح ہے. کیا اس میں بھی وہ پچھلا سوال کہ آؤٹ لائرز اس میں بھی افیکٹ کرتے ہیں؟ آؤٹ لائرز اس میں اس طرح سے افیکٹ اس لیے نہیں کر رہے کہ جب آپ نے اسینڈنگ اور ڈسینڈنگ آرڈر کر دیا اور سینٹرل پوائنٹ پہ چلے گئے تو اب جتنی مرضی دوری پہ ہو, کم سے کم والا بچہ یا زیادہ سے زیادہ والا, آپ نے تو مڈل پوائنٹ لے لیا. بالکل تو اس کو آؤٹ لائر اس طرح سے افیکٹ نہیں کر رہا. صحیح ہے, یہ اس کی اسٹرینتھ ہے. ٹھیک ہے. اور موڈ کے بارے میں بھی کچھ اسٹوڈنٹس کو بتائیں کہ موڈ سے کیا. موڈ کی اپلیکیشن ایجوکیشن میں کم دیکھی ہے لیکن اپلیکیشن ہے, اور میں ابھی بتاتی ہوں کیسے. موڈ ہے کیا؟ موڈ یہ ہے کہ جو سکورز میں اکٹھے کر رہی ہوں اس میں ہائیسٹ موسٹ فریکوینٹ سکور, ٹھیک ہے, سب سے زیادہ نمودار ہونے والا نمبر. ٹھیک ہے, تو میرے پاس ایک چھوٹا سا ڈیٹا سیٹ ہے جو یہاں میں دکھا رہی ہوں کہ اس میں سب سے زیادہ دفعہ کون سا نمبر آیا ہے. ٹھیک ہے, which is written as 12. اوکے. اس کی ایگزامپل میں ایسے لیتی ہوں کہ جی میں یہ دیکھنا چاہتی ہوں کہ بچوں کو کون سا سبجیکٹ پسند ہے. ٹھیک ہے, رائٹ. اب کیا ہوگا کہ میں بچوں کو 8 سبجیکٹس کے نام لکھ کے دے دوں گی, اور اس کے بعد میں یہ دیکھوں گی کہ کس سبجیکٹ پہ ہائیسٹ فریکوینسی آئی ہے. ٹھیک ہے. سو دا موسٹ فیوریٹ سبجیکٹ آف اسٹوڈنٹس, ٹھیک ہے, دیٹ از موڈ. اب میں نے میڈین نہیں نکالا, ٹھیک ہے, میں نے یہ نہیں کیا کہ اچھا زیادہ سے زیادہ کس کی آئی ہے اور کم سے کم کس کی آئی ہے, ایسا کچھ نہیں کیا. سلیکشن, یہ دیکھا پریفرنس, ہاں, پریفرنس فار سبجیکٹ, سب سے زیادہ دفعہ اکر ہونے والا کیس, ٹھیک ہے, یا سب سے زیادہ دفعہ آنے والا نمبر, یا ہائیسٹ فریکوینسی والی کلاس. ٹھیک ہے, وہاں چلے جائیں گے آپ اور آپ موڈ تلاش کر لیں گے, یعنی آپ کو وہ نمبر مل جائے گا which is most occurring in the group. کیا ایک سے زیادہ موڈ بھی ہوتے ہیں کسی ایک ڈیٹا کے اندر؟ بالکل ہو سکتے ہیں. اگر میں اسی ایگزامپل کو لیتی ہوں, میں نے 8 سبجیکٹس کی لسٹ رکھی بچوں کے سامنے, انہوں نے اپنی اپنی پریفرنس دی, ہو سکتا ہے 2 سبجیکٹس کے اوپر ہائیسٹ فریکوینسی آ جائے. اوکے, ٹھیک ہے, 12 بچوں کو انگلش بھی پسند ہے اور 12 ہی بچوں کو میتھس بھی پسند ہے. ٹھیک ہے, تو دونوں ہائیسٹ نمبر ہیں لیکن دونوں موڈ کہلائیں گے, 2 موڈ ہوں گے. صحیح ہے. یعنی ایک کسی بھی ڈیٹا کے اندر موڈ جو ہیں وہ ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں, 2 بھی ہو سکتے ہیں, 3 بھی ہو سکتے ہیں. میڈین 2 نہیں ہو سکتے, مین 2 نہیں ہو سکتے. صحیح. میڈین جب کیلکولیٹ ہوگا تو ایک میڈین, ایک سینٹر پوائنٹ ہوگا. بالکل صحیح. مین کیلکولیٹ ہوگا, ایک ایوریج ہوگی پورے ڈیٹا کی, لیکن موڈ ایک سے زیادہ ہو سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں یہ بتائیں کہ کیا اگر ڈیٹا ہمارے پاس گروپ فارم میں ہو تو کیا اس کا بھی موڈ کیلکولیٹ کیا جا سکتا ہے؟ بالکل, جس طرح ہم نے میڈین میں دیکھا کہ اس کا فارمولا ڈفرینٹ ہے, مین میں اس کا فارمولا ڈفرینٹ ہے, اسی طرح موڈ میں بھی گروپ ڈیٹا کے موڈ کے کیلکولیٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک فارمولا ہے جو ہمارے سامنے ہے, L + F1 - F0 ڈیوائڈیڈ بائی 2 × F1 - F0 - F2 ہول انٹو H. اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ویلیوز کیا ہیں. سب سے پہلے ہے L.
L पे हमने लिखा है लोअर लिमिट ऑफ द मॉडल क्लास. इसका मतलब है पहले हमें मॉडल क्लास आइडेंटिफाई करनी होगी. मॉडल क्लास कौन सी होगी? जब आपके पास ग्रुप डेटा है, हर ग्रुप के सामने या हर क्लास इंटरवल के सामने उसकी फ्रीक्वेंसी लिखी हुई है, तो जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी क्लास होगी दैट विल बी योर मॉडल क्लास. ओके. अगेन उसकी फ्रीक्वेंसी उसका मोड नहीं है, लेकिन उस क्लास में मोड मौजूद है जो हमने तलाश करना है. तो सबसे पहले हम उसकी लोअर लिमिट लेंगे. लोअर लिमिट का मतलब है कि फॉर इंस्टेंस अगर वो 30 to 40 वाली क्लास के अंदर हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी आ रही है तो 30 इज द लोअर लिमिट ऑफ दैट क्लास. तो हम वो नंबर लेंगे. H इज द साइज ऑफ क्लास. अगर 30 to 40 है इसका मतलब है 10 की क्लास है, तो 10 विल बी द साइज ऑफ द क्लास. F1 इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द मॉडल क्लास. जो क्लास आपने चूज किया जिसकी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है दैट इज F1. ओके. F0 फ्रीक्वेंसी ऑफ द क्लास प्रीसीडिंग द मॉडल क्लास, यानी इससे पीछे वाली क्लास जो इससे प्रीवियस क्लास थी. और फ़र्क ये याद रखना है कि मीडियन में हम कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी यूज़ कर रहे थे, यानी हमने फ्रीक्वेंसीज ऐड की हुई थी. मोड में हम ये नहीं कर रहे. ठीक है. प्रीसीडिंग क्लास की जो एग्जैक्ट जो उसकी अपनी फ्रीक्वेंसी है वो यूज़ होगी. एंड देन F2 इज़ द फ्रीक्वेंसी ऑफ द क्लास सक्सीडिंग द मॉडल क्लास, यानी उसके बाद आने वाली क्लास की फ्रीक्वेंसी यूज़ होगी. इस फॉर्मूला में जब हम डालेंगे तो दिस फॉर्मूला गिव्स यू द नंबर, the exact number which is the mode of this group data. ओके. डॉक्टर साहब मेरे ख्याल है कि ये जो सेंट्रल टेंडेंसी की आपने डिटेल बताई है, मीन की, मीडियन की, मॉड की, आई थिंक ये सफिशिएंट है स्टूडेंट्स के लिए. और अब मैं ये भी चाहूँगा कि आप थोड़ा सा डिस्पर्शन के बारे में भी बताएं, और स्पेशली रेंज और स्टैंडर्ड डेविएशन के बारे में. तो रेंज से स्टार्ट कर लेते हैं. रेंज के बारे में बताइए क्या चीज़ है. जो लफ्ज़ आपने बोला डिस्पर्शन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स के लिए समझना कि डिस्पर्शन से क्या मुराद है. डिस्पर्शन से मुराद ये है कि अभी तक जो हम बात कर रहे थे सेंट्रल टेंडेंसी की, तो हर दफ़ा हमारा ऑब्जेक्टिव या हर दफ़ा हमारा रिसर्च क्वेश्चन ये नहीं होता कि हमें ग्रुप की सेंट्रल टेंडेंसी चाहिए या दरमियानी वाली मीडियन चाहिए या मोड चाहिए. बाज़ दफ़ा हमारे रिसर्च क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं या हमारा ऑब्जेक्टिव ऐसा होता है कि हमने ये देखना होता है कि क्लास में कितनी वेरिएशन पाई जाती है. ओके. ठीक है. तो डिस्पर्शन की जो मैज़ हैं वो हमें ये इंफॉर्मेशन देती हैं कि अच्छा इस क्लास में वैरायटी या वेरिएशन कितनी पाई जाती है. तो इसकी मिकदार कितनी फैली हुई है, इसके स्कोर्स की मिकदार कितनी फैली हुई है. रेंज जो पहली डिस्पर्शन की एक फॉर्म है जिसमें हम कैलकुलेट करते हैं, रेंज इज़ द डिफरेंस बिटवीन हाईएस्ट एंड द लोएस्ट वैल्यू. ओके. मैं फिर उसी एग्जांपल पे स्टिक करते हुए कि टेस्ट स्कोर्स हैं बच्चों के, और मैं देखती हूँ कि इसमें बच्चों में से कम स्कोर कितना आया और ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कितना आया. और रेंज इस लफ्ज़ को कहेंगे या इस कैलकुलेशन को कहेंगे कि उनके दरमियान फ़र्क कितना पाया जाता है. ओके. दिस गिव्स मी अ इंफॉर्मेशन कि अच्छा मेरे ग्रुप में लोगों के स्कोर्स में कितना फासला पाया जाता है, दैट इज़ रेंज, राइट. तो जो सबसे लोएस्ट स्कोर होगा, ये एक रॉ डेटा हमने आप सामने रखा है, इसमें जो लोएस्ट स्कोर है दैट इज़ 3, जो हाईएस्ट स्कोर है दैट इज़ 15. तो इसका मतलब है अगर मुझे पूछा जाए कि मेरे इस रॉ डेटा की रेंज क्या है, तो मैं 15 - 3 = 12. सो द रेंज इज़ 12. कम से कम स्कोर लेने वाला बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर लेने वाले बच्चे से इस फासले पे है, यानी इस डिस्टेंस की मेजर 12 है. ओके. इसके लिए अरेंजमेंट की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी. जब रॉ स्कोर है तो आपने सिर्फ मिनिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है. अगर आप असेंडिंग या डिसेंडिंग में कर लेंगे आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी, आपको फौरी तौर पे पहला नंबर और आखिरी नंबर मिल जाएगा. लेकिन अगर स्मॉल डेटा सेट है, जिस तरह हमारे पास 8-9 वैल्यूज़ हैं, तो फ़ौरन नज़र आ जाता है. इफ़ इट इज़ अ लॉन्गर डेटा सेट तो दैट वुड बी गुड कि आप उसको अरेंज कर लें, आपको फ़ौरन कम से कम वैल्यू और ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू मिल जाएगी. सो दैट वुड बी अ हेल्पफुल स्टेप, नॉट अ कंपल्सरी स्टेप, लेकिन अगर डाटा सेट बड़ा है तो बहुत हेल्पफुल होगा. बिल्कुल सही है. अच्छा डॉक्टर साहब, स्टैंडर्ड डेविएशन चूँकि हम रिसर्चेस देखते रहते हैं और काफ़ी स्टडीज़ यहाँ पे होती भी हैं, देखते हैं, प्रोजेक्ट्स भी हैं, तो उसमें स्टैंडर्ड डेविएशन का बड़ा इस्तेमाल है. और जैसे अभी हम बात करें डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स की, इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स को भी जब आप अप्लाई करते हैं, जब उसमें आपको स्टैंडर्ड डेविएशन की बड़ी ज़रूरत पड़ती है. और काफ़ी ज़्यादा इसका आप इस्तेमाल करते हुए चीज़ों को इंटरप्रेट करते हैं, डाटा को इंटरप्रेट करते हैं. ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है. मैं चाहूँगा इस पे आप ज़रा डिटेल से बताएं कि स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है और कैसे इस्तेमाल में इसको आप करते हैं जब डाटा आपके पास होता है रिसर्च में. मसला ये होता है कि मैं ये बता देती हूँ कि जी मेरे ग्रुप का मीन स्कोर ये है.
कुछ भी स्कोर है, फॉर एग्जांपल 9 या 12 जो हमारे पहले डाटा सेट का था, और मैं ये बताती हूँ कि जी रेंज है 12 की। अब इसने मुझे सिर्फ ये, इन दो बातों ने मुझे सिर्फ ये इन्फॉर्मेशन दी कि रेंज यानी कम से कम वैल्यू और ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू में क्या फ़र्क है, और दूसरी इन्फॉर्मेशन इसने मुझे ये दी कि इस ग्रुप की सेंट्रल टेंडेंसी यानी एक सेंट्रल वैल्यू क्या आ रही है। अब एक रिसर्च क्वेश्चन जो कि मोस्ट कॉमनली हमारे सामने होता है वो ये होता है कि इस ग्रुप में मौजूद जितने भी अफराद हैं उनकी मीन से कितना डिस्टेंस है, क्या सेंट्रल वैल्यू से वो कितनी दूरी पे हैं। इसमें एक और कॉन्सेप्ट जो आता है जो शायद आपके स्टूडेंट्स अगर अभी नहीं पढ़ चुके तो आगे जाके पढ़ेंगे, वो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का आता है। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से मुराद ये है, अजम्पशन ये है सबसे पहले इस थ्योरी की कि मीन इज़ द मिडल वैल्यू एंड अ नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड पॉपुलेशन और अ नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड सैंपल इज़ कि जो इस मीन वैल्यू के इर्द गिर्द एक ख़ास तरतीब से पाया जाएगा। ठीक है, मीन के करीब मीन के करीब सबसे ज़्यादा तादाद लोगों की पाई जाएगी और जैसे जैसे हम उससे दूरी पे जाएंगे तो ये तादाद कम होती जाएगी, इसलिए बेल शेप कर्व्ड बन जाता है। ठीक है, अब स्टैटिस्टिशियंस ने जब इसकी मेजर्स करनी हो कि कितने अफराद मीन से कितनी दूरी पे हैं, इसके लिए जो बेसिक स्टैटिस्टिक है वो स्टैंडर्ड डेविएशन है। ठीक है, डेफिनेशन ये है कि इट इज़ द मेजर ऑफ डिस्पर्जन ऑफ अ सेट ऑफ डेटा फ्रॉम इट्स मीन। राइट, डिस्पर्जन कैलकुलेट कैसे की जाएगी? अच्छा, कैलकुलेट करने से पहले समझना ये ज़रूरी है कि जितनी ज़्यादा स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू आएगी, इफ़ द डिस्पर्शन इज़ हायर दैट मीन्स द स्टैंडर्ड डेविएशन एंड मैग्नीट्यूड ऑफ डेविएशन फ्रॉम द मीन विल बी ग्रेटर। जितनी ज़्यादा स्टैंडर्ड डेविएशन आएगी इसका मतलब है सेंटर में लोग कम हैं, डिस्पर्जन ज़्यादा है। और जितनी स्टैंडर्ड डेविएशन छोटी आएगी, उसकी कैलकुलेशन छोटी आएगी, इसका मतलब है कि मीन के आसपास आपका सैंपल ज़्यादा क्लस्टर हुआ है और दूरी पे लोग या आउटलायर्स में कम हैं। ठीक है, ये स्टैंडर्ड डेविएशन एक बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन दे रही होती है। मैं जब अपने स्टूडेंट्स के लिए स्कोर्स नहीं होंगे अगर आपका एसटी बड़ा होगा, अगर स्टैंडर्ड तो डिस्पर्जन बहुत बड़ी है, आप फैसला नहीं कर पा सकते। ठीक है, फॉर्मूला जो हमारे सामने है वो ये है कि आप x माइनस एक्स बार, इसका मतलब है हर स्कोर को उसके मीन स्कोर से, उस ग्रुप के मीन स्कोर से आप डिफरेंस निकालेंगे, यानी x माइनस एक्स बार। और जब देखें, जब आपके पास रॉ स्कोर होगा और आप उसका मीन से डिफरेंस निकाल रहे होंगे तो कुछ वैल्यूज माइनस में आएंगी। अगर ऑब्जर्वेशन मीन से बड़ी है तो पॉजिटिव हो सकता है, और अगर ऑब्जर्वेशन मीन से छोटी है तो कुछ पॉजिटिव आएंगी, कुछ नेगेटिव आएंगी। अब ये जो आपको स्क्वायर लेना है, स्क्वायर इस बात से आपको इस मुश्किल से निकालेगा कि व्हेन यू स्क्वायर द वैल्यूज तो नेगेटिव भी पॉजिटिव हो जाएगा। तो आपके पास सारी वैल्यूज पॉजिटिव आ जाएंगी। देन यू डिवाइडेड बाय द नंबर ऑफ केसेस। ठीक है, यू सम इट अप डिवाइडेड बाय द नंबर ऑफ केसेस। और क्योंकि हमने स्क्वायर कर लिया था तो हमें वापस ओरिजिनल वैल्यू के ऊपर जाना है, फिर हम पूरी वैल्यू को स्क्वायर रूट कर लेंगे। सो दिस विल गिव मी अ डिस्टेंस ऑफ ईच स्कोर फ्रॉम द मीन स्कोर। ये वैल्यू मेरे लिए रिसर्च में, जैसे आपने कहा, जब मैंने इन्फ्रेंसेस भी ड्रॉ करने हैं तो उस वक्त भी ये वैल्यू मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेरे डेटा सेट के ऊपर जब हम इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स की तरफ जाते हैं तो मुझे ये देखना होता है कि मेरी इंफॉर्मेशन की स्टेबिलिटी कितनी है, मेरी इंफॉर्मेशन ट्रू कितनी है। ठीक है, मेरे सैंपल के बारे में, और फिर इस सैंपल की इंफॉर्मेशन पॉपुलेशन के बारे में कितनी ट्रू है। तो अगर डिस्पर्शन बहुत ज़्यादा है, अगर वेरिएशन बहुत ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि मेरा कॉन्फिडेंस कम होता चला जाएगा। बिल्कुल ठीक है, वेरिएशन बहुत ज़्यादा है लोगों में, मैं इन्फर नहीं कर पाऊंगा ट्रूली स्पीकिंग कि हाँ जो कंक्लूजन्स मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ये सबके ऊपर लागू हो जाते हैं। ठीक है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द कंक्लूजन्स दैट वी आर ड्राइंग, जो आगे बच्चे जब इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स पढ़ेंगे देखेंगे, हम मीन स्कोर पे ड्रॉ कर रहे होते हैं। और अगर मीन से वेरिएशन बहुत ज़्यादा है तो दैट गिव्स यू एन इन्फॉर्मेशन, एन एडिशनल इन्फॉर्मेशन कि ये इन्फॉर्मेशन शायद हर सूरत में ट्रू नहीं होगी, और ये एविडेंस आपको स्टैंडर्ड डेविएशन देती है। बिल्कुल सही है। इससे हम क्या ये भी ज़ाहिर है, जब भी आपके पास डेटा आ गया, उस मीन आपने कैलकुलेट कर लिया, स्टैंडर्ड डेविएशन ने ये बता दिया कि डिस्पर्स डेटा मीन से कितना है, अगर ज़्यादा है तो इसका मतलब है वेरिएशन ज़्यादा है।
تو کیا ہمیں یہ ہر دفعہ یہ کرنا چاہیے کہ کوئی بھی فردر اسٹیٹسٹیکل ایڈوانس جو اسٹیٹسٹیکل ٹیکنیکس ہیں ان کو اپلائی کرنے سے پہلے ہم جب اسٹینڈرڈ ڈیویشن انفارمیشن دے دی ہے کہ ڈسپرشن ہے تو کیا ہم کوئی فردر ٹریٹمنٹ کریں بیفور اپلائنگ اسٹیٹسٹیکل ٹیکنیکس کہ ہمارے پاس ڈیٹا جیسے آپ نے بتایا کہ اس کی اتھینٹسٹی بڑھ جائے, وہ کنسسٹنٹ ڈیٹا ہو جائے, کوئی ہم فردر ٹریٹمنٹ بھی دے دیں؟ اب یہ ریسرچ کی میتھڈالوجی تک جاتی ہے یہ بات, ٹھیک ہے. آپ نے سیمپل ڈرا کیسے کیا, آپ کے سیمپل میں اگر اتنی ویریشن آ رہی ہے تو کیا آپ اس سیمپل کو ایک سنگل گروپ ٹریٹمنٹ ہی پہ رکھیں یا آپ اس سیمپل کے ساتھ ایک اور پیرلل سیمپل رکھیں تاکہ آپ ان دو گروپس کو آپس میں کمپیئر کر سکیں, یا آپ اپنی سیمپلنگ اسٹریٹجی جا کے بدلیں. اگر آپ نے سنگل گروپ سیمپل ہی کرنا ہے, ایک ہی سیمپل کے اوپر آپ نے اپنے آپ کو اپنا انالیسس بلڈ کرنا ہے, تو پھر آپ واپس جائیں گے. ایسا نہیں ہے کہ ہم سیمپلنگ اسٹریٹجی بدل کے یہ چاہ رہے ہیں کہ ویریشن والے لوگ ہمارے سیمپل میں سے نکل جائیں. ہم سیمپلنگ اسٹریٹجی اس طرح سے بدلتے ہیں کہ میکسیمم ویریشن آ جائے لیکن اس کی کلسٹرنگ اس طرح سے ہو کہ وہ ڈسپرس نہ ہوا میں ہو بہت زیادہ, ٹھیک ہے, یعنی مین سے بہت دوری پہ نہیں ہو. صحیح ہے. چلیں ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کا. آج کے پروگرام میں ہم نے کورس کوڈ 6407 کلاس روم اسیسمنٹ کے حوالے سے بات کی اور یونٹ نمبر 8 میں سے سینٹرل ٹینڈنسی اور ڈسپرشن کے ہم نے کانسیپٹ سیکھے. میں ڈاکٹر صاحبہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے وقت نکالا ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے, اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کانسیپٹ سمجھ آ گئے ہوں گے. اس دعا کے ساتھ میں اس پروگرام کا اختتام کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور آپ کو اس چیز کی توفیق دے کہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اللہ حافظ.